जिंदगी और सेहत रब्बे कायनात का अनमोल तोहफा है। न तो ये बाजार से खरीदे जा सकते हैं और न ही कोई प्यारा हमें तोहफे में दे सकता है। ये दुनिया चूंकि हम सबके लिए इम्तिहान का एक मरकज है, लिहाजा ये मुमकिन ही नहीं कि हम में से कोई भी मुस्तकिल और मुसलसल एक ही हालत या एक ही कैफियत में रहे। यहां ना तो खुशी और सुकून दायमी हैसियत रखते हैं और ना ही दुख और परेशानियां मुस्तकिल हुआ करते हैं। फितरी बात यह है कि हम सब खुशी और सुकून को पसंद करते हैं और जिंदगी का सरूर भी लेना चाहते हैं। मुश्किल वहां पड़ती है जब कोई शख्स मुस्तकिल बुनियादों पर हकीकत की दुनिया से फरार हासिल करना चाहे, और फरार का एक रास्ता नशा भी है। दोस्तों की पार्टी में बेजरर दिखाई देने वाला छोटा सा एक सिगरेट सांसों के जरिए इनहेल होता हुआ चुटकी भर सफेद पाउडर मुल्क भर के मेडिकल स्टोर्स पे बिकती जा बजा सुकून बख्श अद्वियात हकीकत में आपको कहां ले जा सकती हैं, आज हम इसकी तलाश करेंगे। दुनिया में 230 मिलियन लोग मंशियात का इस्तेमाल करते हैं, जिनमें से 27 मिलियन लोग इंतहाई खतरनाक किस्म की मंशियात के इस्तेमाल में मुब्तला हैं। मंशियात की अक़साम में एफ्यून पोस्ट, हेरोइन, चरस, भंग, हशीश, चिलम, तंबाकू नोशी, शराब और अद्वियात का गैर कानूनी इस्तेमाल शामिल है। एफ्यून पोस्ट हेरोइन की पैदावार सबसे ज्यादा अफगानिस्तान, फिर लाओ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक और म्यांमार में होती है। एफ्यून पोस्ट और हेरोइन के सबसे ज्यादा खरीदार यूरोप और अमेरिका में हैं। नशावर चीजों के बारे में पहले तो ये समझ लेना चाहिए कि ये जो ज़हनी कैफियत को बदलती हैं, उन चीजों को हम नशावर चीजें कहते हैं। एक इनमें होते हैं जो इंसान को ऊपर की तरफ उठाते हैं, जैसे चाय रोजमर्रा जिंदगी में सभी लोग इस्तेमाल करते हैं। फिर इसकी इंतहा कोकेन पर है, जो अपर कहलाते हैं ये नशे। डाउनर्स में ये होता है, ये जो लोग ट्रैंक्लाइजर्स इस्तेमाल करते हैं, ये डाउनर्स हैं। शराब डाउनर है, बहुत सारी और ड्रग्स हैं जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम को नीचे ले जाती हैं, जिससे एंग्जाइटी नहीं होती। अच्छा, एक है जो हमारी हकीकत को बदल देती हैं, जो हमारे हालात को और तरह से दिखाने लगती हैं, वो जैसे चरस है, LSD है, या इस तरह के और काफी नशे हैं। और फिर चौथे नंबर पे हम कहते हैं कि नारकोटिक्स है, जो दर्द खत्म करते हैं, चाहे वो जिस्म का हो चाहे दिमाग का हो। नशा करने वाले लोग बड़े निडर होते हैं। हमने देखा पिछले दिनों ये खांसी के शरबत पी पी के अपनी जान देते रहे, तो ये इनके अंदर कोई मौत का खौफ नहीं होता। हैबिट एंड एडिक्शन बहन भाई हैं, एक तरह से एक ही तरह काम करते हैं। कोई भी आदत, कोई भी नशा, एडिक्शन एक लूप पे ऑपरेट करते हैं। जो लूप होता है इसमें एक क्यू होता है, जैसे कि क्यू हम कहेंगे, एग्जाम्पल ले लें, अगर आप सिगरेट नोशी की बात करते हैं, तंबाकू नोशी की, तो उसमें ऐसे होता है कि अगर आपको एंग्जाइटी हो रही है, आप परेशानी में है, तो आपको सिगरेट याद आती है, और ये रूटीन जो है आपको एक रिवॉर्ड दिलाता है। रिवॉर्ड क्या होता है, जैसे कि एंग्जाइटी हो रही है तो एक 5-10 मिनट की रिलैक्सेशन मिल जाती है। हैबिट चेंज होती है इस तरह से कि आप रूटीन को चेंज कर दें, जो जिसमें सिगरेट पी रहे हैं या अल्कोहल पी रहे हैं, और लूप में रिवॉर्ड और क्यू को वहीं पे रखें। दिस इज हाउ यू कैन चेंज योर एडिक्शन और एनी हैबिट फॉर दैट मैटर। यानी तस्कीन भी मौजूद रहे, लज्जत भी मौजूद रहे, बिल्कुल, लेकिन सिगरेट गायब हो जाए। सिगरेट गायब हो। आप इसकी साइंस में घुसे, आप अपने क्यूज को डिटेक्ट करें, उसके हिसाब से जब आपके क्यूज डिटेक्ट हो जाएंगे और आपको समझ आ जाएगा आपको मजा क्या आ रहा है इसमें से, और आप समझेंगे कि अल्कोहल की आदत नहीं है, रिवॉर्ड की आदत है, तो फिर आप इसके साथ कर सकते हैं, अनलर्न कर सकते हैं, और उसके साथ खुद एडजस्ट कर सकते हैं कि इसकी जगह मैं ये कर लूं, इसकी जगह मैं वो कर लूं।
سے لوگ جائز یا ناجائز طریقے سے دولت کے حصول کو اس لیے بھی درست خیال کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بچوں کو ہر طرح کی آسائش دینی ہوتی ہے. جذبہ قابل قدر ہے، لیکن کیا ہر طرح کی آسائش اور دولت دینے سے بچوں میں قابلیت پیدا ہو جاتی ہے، یا یہاں بھی توازن کی ضرورت ہے؟ عاصم، آپ چیس پیا کرتے تھے؟ جی. اچھا، یہ کب آپ نے چیس شروع کی؟ میں نے شروع کی تھی 12 سال کی عمر پہ. کس نے پلائی آپ کو 12 سال کی عمر؟ میری ایک دوست تھی، وہ میرے سے 5 سال بڑی تھی، اس سے ساتھ پہلے میں نے پینی شروع کی تھی. اچھا جی. تو کب تک پیتے رہے آپ؟ 12 سال ہی پی ہے میں نے ابھی تک. 12 سال ہی پی ہے. یعنی آپ کو پتا کب چلا کہ یہ اس میں چرس ہے؟ وہ بعد میں پینے کے بعد جب اس کا افیکٹ آیا تھا تب میرے پتا چلا کہ یہ سگریٹ پلین نہیں تھا، اس میں کچھ ہے. تو وہ پھر آپ کو دیتی رہی مجھے پہلے انیشلی تو اس نے 1-2 سگریٹ دے دیے، لیکن پھر لاہور میں کیونکہ میں رہتا ہوں یہاں پہ چیزیں ڈھونڈنا اتنا مشکل نہیں ہے. تو 12 سال کی عمر میں؟ جی. اچھا، 12 سال کی عمر میں بھی آپ کو چرس مل جایا کرتا؟ جی. کون لا کے دیا کرتا تھا آپ کو؟ میرے بیسکلی جو نوکر ہیں ان کا بیٹے تھے بڑے، وہ لا دیتے تھے. اینڈ آئی آلویز ہیڈ ایلڈر فرینڈس. اچھا. جو عمر سے بڑے تھے، تو کوئی نہ کہیں سے میں ہمیشہ لے لیتا تھا. کتنے پیسے، کتنا بجٹ خرچ ہوتا تھا آپ کا؟ میرا اس ٹائم پہ تو بہت سستی ہوتی تھی، تو ایونچولی میرا تھا 4000 روپے کے اندر 1 کلو مل جاتا تھا. اور اب جو ہے اب 85-90,000 تک پہنچ کے لاکھ کے قریب. ایک سیر؟ 1 کلو. 1 کلو؟ جی. آپ کلو اس کے حساب سے منگاتے تھے؟ اس ٹائم پہ سیر ہوتے تھے. آپ سیر کے حساب سے منگاتے تھے. یہ سلسلہ پھر کب تک چلتا رہا؟ یہ سلسلہ چلتا رہا مائی ٹین ایج ایئرز. ایجوکیشن میری سفر کی بیچ میں بیکاز آف کینبس یوز. اینڈ دین وین مائی ریلیشن شپ اسٹارٹڈ ڈکلائننگ اور میں نے پودے اگانے شروع کر دیے. میں نے بالکل. یہ پودے کہاں سے، سیڈ بیج کہاں سے لے کر آئے تھے؟ بیج ورلڈ وائڈ لیگل ہوتے ہیں، تو میں کیونکہ باہر جا نہیں سکتا تھا نشوں کی وجہ سے، اور میری ہمیشہ سے خواہش تھی کہ میں چرس پراپر جو امریکہ میں ہوتی ہے وہ پیوں، تو میں نے آن لائن اپنے کارڈ سے بیج آرڈر کیے. پراپر جو امریکہ میں ہوتی ہے وہ پیوں، تو میں نے آن لائن اپنے کارڈ سے بیج آرڈر کیے اور یہاں پہ اگائے. اور میں نے کہا میں پی کے دیکھوں، لیکن پھر پینے سے وہ بیچنے پہ چلا گیا، تو ان کو میں بیچنا شروع ہو گیا. آپ کے لینے والے، آپ سے جو لیتے تھے وہ بھی آپ کے دوست ہوتے تھے؟ گروپ دوست ہوتے تھے، اور اسلام آباد کے لوگ ہوتے تھے، انڈسٹریلسٹ ہوتے تھے، ویریس پیپل. یونیورسٹی کالج میں آپ کے جو دوست کلاس فیلوز تھے وہ بھی کرتے تھے؟ جی. آپ کو یہ ریئلائز کب ہوا کہ یہ غلط بات ہے؟ جب میری ریلیشن شپس گھر والوں کے ساتھ سفر کرنا شروع ہو گئی، ایجوکیشن سفر کرنی شروع ہوئی، پھر یہ کام جو ہے انلیگل، اٹس ناٹ لیگل، تو ان چیزوں کی وجہ سے مجھے پھر آئی تھاٹ دیٹ آئی نیڈڈ ہیلپ. یعنی آپ کسی ریلیشن شپ میں کبھی رہے ہیں؟ یس، آئی ہیو بین 2-3 دفعہ، مطلب ناٹ ان اے پراپر ریلیشن شپ، لیکن گرل فرینڈز ویریس چینج ہوتی رہتی ہیں. تو وہ بھی یہ پیتی تھیں؟ جی. لڑکیاں یہ پینے میں مطلب لڑکوں جتنے ہی پیتی ہیں؟ جی. لڑکیاں بلکہ میں نے نوٹ کیا زیادہ پیتی ہیں چرس. جی. کالج گوئنگ، یونیورسٹی گوئنگ لڑکیاں؟ جی. یہ چرس پیتی؟ جی. چرس تو اس ٹائم پہ جب میں نے شروع کی تھی تب چرس بہت کم لوگ پیا کرتے تھے، پھر ایونچولی چرس زیادہ لوگ پینا شروع ہو گئے. اب تو چرس تو لوگ نہیں پیتے، اب زیادہ تر ہیروئن میں نے نوٹ کیا لوگ پینا شروع ہو گئے. لڑکیوں کے لیے بھی؟ لڑکیوں کے لیے بھی. اچھا، ابھی بتائیے کہ یہ لڑکیاں اور یہ لڑکے یونیورسٹی کالج گوئنگ لڑکے جی. یہ جو چرس پی رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں لڑکیاں زیادہ پیتی ہیں، جی، تو اس کا پھر بجٹ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ اس کا بجٹ یہ پاکٹ منی سے سب جاتا ہے؟ پاکٹ منی سے. پاکٹ منی، پھر آپ کا جو سوشل سرکل ہے، آپ ایکومولیٹ کر کے پیسے سستی آپ خرید لیتے ہو، یا آپ منگوا لیتے ہو. ہمارا پاکستان جو ہے یہاں پہ کوئی بھی ڈرگ مل جاتی ہے آپ کو آرام سے، تو آپ نے چرچ سے لے کے کچھ بھی منگوانا ہو وہ آپ پشاور سے، کہیں سے، افغانستان سے بہت ایزلی اینڈ بہت سستی مل جاتی ہے. یہ 12 سال کا جو عرصہ ہے جس میں آپ نے چرچ کے ساتھ آپ جی. وہ رہا اور آپ نے گھر میں جی. تو ہاؤ ڈیڈ یو مینیج؟ آپ نے گھر والوں سے چھپایا کس طرح؟ چھپایا نہیں تھا، گھر والوں کو میرے پتا تھا. میرے والد صاحب نے، مجھے یاد جب میں 14 سال کا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ بیٹا
یہ ایک زندگی کا فیز ہے جس کے تھرو ہر بندہ گزرتا ہے, اور کب ہم تمہیں منع کریں گے تم چھپ کے کرو گے تو بہتر ہے ہماری نظروں کے سامنے ہی ہو جو بھی ہو رہا ہے, اور ایونچولی یہ فیز گزر جائے گا تو تم خود ہی موو آن کر جاؤ گے ان لائف. جو میرے لیے میرے خیال سے نہیں فیز گزرا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ بس ہیروئن نہ ٹرائی کرنا جو کچھ بھی ہوتا ہے. اور پھر انہوں نے ریئلائز کیا کہ آپ کو اب ہیلپ کی ضرورت ہے. جب ہماری ریلیشن شپس گھر پہ سفر کرنے لگ گئی تو پھر انہوں نے ریئلائز کیا کہ مجھے ضرورت ہے, بیکاز میرا سوشل کانٹیکٹ ان کے ساتھ بہت منیمم ہو گیا ہوتا. آپ کی لائف روٹین کیا تھی؟ میری لائف روٹین یہ تھی کہ گاڑی میرے پاس ہوتی تھی 24 آورز. میں میں صبح جاتا تھا, گھر آتا تھا, لنچ یا بریکفاسٹ کیا, پھر گاڑی لے کے چلا گیا. دین آئی وڈ کم آئیدر آفٹر 2 days یا اسی دن رات کو آ کے سو گیا, اگلے دن اٹھا ہوں یا رات کے بیچ میں اٹھا ہوں, گاڑی لے کے چلا گیا ہوں پھر سے. جو اس کو ٹرائی کرنا چاہتے ہیں جی تو کیا آپ انہیں کہیں گے؟ میں ان کو یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ نشہ جو ہے ایک بہت ویشس سائیکل ہے. آپ ایک بار ٹرائی کے چکر میں اس کو جب پی کر آپ اس میں گھستے ہیں تو آپ پھنس جاتے ہو اس کے اندر. تو ایک فن کے لیے بجائے اس کے کوئی نشہ آپ چوز کرو, کوئی اور بہتر سولوشن ڈھونڈنی چاہیے. آپ سوسائٹی سے بالکل ڈس اورینٹ ہو جاتے ہیں, ریالٹی سے آپ بالکل علیحدہ ہو جاتے ہیں, آپ کی فیلنگز وغیرہ نم ہو جاتی ہیں. تھینک یو آسم, وی وش یو بیسٹ آف لک. تھینک یو سو مچ. اور 12 میں ایفیون پوسٹ کی کل پیداوار 7,000 ٹن تھی, جس میں سے 5,800 ٹن پیداوار افغانستان کی ہے جو 1,31,000 ہیکٹر رقبے پر کاشت کی گئی. جبکہ 2001 میں طالبان کے دور حکومت میں افغانستان میں ایفیون پوسٹ کی پیداوار بتدریج کم ہوتے ہوئے صرف 185 ٹن تک آ چکی تھی جو 7,500 ہیکٹر رقبے پر کاشت کی گئی تھی. ایفیون پوسٹ کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں 1 kg کی قیمت 65 لاکھ روپے تک ہے. چرس، بھنگ اور حشیش کی پیداوار سب سے زیادہ موروکو، افغانستان، پاکستان، انڈیا اور لبنان میں ہوتی ہے جس کی کل پیداوار تقریباً 3,000 ٹن ہے. چرس، بھنگ، حشیش کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں 1 kg کی قیمت 9 لاکھ روپے تک ہے. چرس، بھنگ، حشیش کے بھی سب سے زیادہ خریدار یورپ اور امریکہ میں ہی ہیں. چرس کی وجہ سے ایک انسان کی دماغی حالت ایسی ہو سکتی ہے جو کہ اپنے بارے میں یہ دعویٰ کرے کہ جی میں بہت کچھ جانتا ہوں یا میرا کچھ ایسی الہامی قوتوں کے ساتھ واسطہ ہے کہ میں تمہارے بہت سارے کام جو ہے بنا سکتا ہوں، بگاڑ سکتا ہوں. اس کی وجہ سے اکثر لوگوں کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی وہ اللہ والے بہت زیادہ ہوں گے، لیکن یہ کہ اکثر لوگوں کے ساتھ یہ بھی دیکھنے میں ہے کہ وہ ڈرگس کا استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے سائیکوٹک فیچرز آنا شروع ہو جاتے ہیں. اپنے بچوں کو مہنگے تعلیمی اداروں میں مغربی تعلیم دلوانے کے لیے نہ جانے کتنے والدین نے اپنا ضمیر بیچا ہوگا اور کتنوں نے اپنا جسم. وجہ یہی کہ ان کے بچوں کو پریکٹیکل لائف میں آ کے کبھی اپنی روحوں کا سودا نہ کرنا پڑے. لیکن مہنگے سے مہنگا تعلیمی ادارہ اور مغربی تعلیم کیا والدین کی توجہ اور تربیت کا نعم البدل ہو سکتی ہے؟ ہمارے پاس جو اس وقت اسٹریٹا آتا ہے ایسے اسٹوڈنٹس کا ہو آر انٹو ڈرگس، دے آر فرام دوز ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس جو کہ ٹاپ ناچ انسٹیٹیوٹس، سب سے مہنگے اداروں کے، کیونکہ وہاں پہ زیادہ تر اس کلاس کے بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں جہاں پر ڈرگ لینا یا جن کو فارم پارٹیز بولتے ہیں یہ لوگ، اور الکوہل کا انٹیک بہت زیادہ ہے. گولی ایکسٹیسی جی، یہ اسٹوڈنٹس میں اور یہ یوتھ میں پارٹیز میں اس کا بڑا استعمال ہو گیا. یہ ایک کیمیکل ہے ایکسٹیسی جو کہ جیسے چرس آپ کے
परसेप्शन को ही चेंज कर देती है. एक्सटेसी एक बेपनाह कैफियत है जिसमें इंसान जो महसूस करना चाहता है या जो अपने आप को देखना चाहता है वो उसे नजर आने लगता है. तो ये पार्टी ड्रग है जिसे अक्सर फिर दूसरी ड्रग्स के साथ मिला के इस्तेमाल किया जाता है. आप हेरोइन का नशा किया करते थे? जी. तो ये कितना, आपकी एज क्या थी, कौन सी आप क्लास में थे जब आपने ये शुरू किया? कॉलेज में थे? मैंने ए लेवल्स खत्म किया था. अच्छा. आई वॉज अराउंड 19 years old. 19. तो पहले किसने आपको लाके दी हेरोइन? किसने लाके दी? मैं हेरोइन से पहले चर्च करता था. चर्च? अच्छा, चर्च कहाँ से? चर्च आपने कितनी उम्र से शुरू की? चर्च मैंने 18 की उम्र में ओ लेवल्स के अंदर मैंने शुरू. किसने अप्लाई? ये दोस्तों के साथ, मैं सारे दोस्त इकट्ठे होते थे उनके साथ किया. चिल आउट, यूनिवर्सिटी चिल आउट, पीयर प्रेशर, बेसिक पीयर प्रेशर. पीयर प्रेशर. और फिर हेरोइन? जी. ये कैसे इंट्रोड्यूस हुई? हेरोइन ऐसे इंट्रोड्यूस हुई कि हमारा एक दोस्त था, ही इंट्रोड्यूस्ड अस टू इट बट इन अ डिफरेंट मैनर. ही केम एंड ही सैट विद अस एंड ही सेज दैट ही फाउंड समथिंग न्यू. अच्छा. एंड आई एम लाइक ओके, अच्छा सही है, क्या नया है? तो उसने हमारे सामने पहला हेरोइन का सिगरेट पिया. वो उसकी स्मेल जो थी काफी स्वीट थी. तो मैंने कहा कि चलो, तो अगर वो कर सकता तो मैं भी कर सकता हूँ. ठीक है. और मैंने शुरू कर दी. और ये सब इस्लामाबाद में हो रहा था? ये इस्लामाबाद में होता. अच्छा, ये बताइएगा इस्लामाबाद में कितनी इजीली अवेलेबल है चर्च या हेरोइन? आप एक में, कॉलेज में आप एक फोन करें, आपके घर तक पहुंच जाएगी. दैट इजी? आप कितना बजट कितना रखते थे इसके लिए? तो मैं, क्योंकि मैं बाहर से मंगवाता था तो मुझे कम बजट रखना पड़ा था, 1500 रुपए तक. बाहर से कहाँ मंगवाते? मैं संजानी साइड से मंगवाता था. अच्छा. वैसे इस्लामाबाद में क्या रेट है? इस्लामाबाद में 1000 रुपए. कितनी हेरोइन का? 1 ग्राम. 1 ग्राम में कितने सिगरेट बन जाते हैं? 1 ग्राम में 3-4 आपके 4-5 सही सिगरेट बन जाते हैं. अच्छा, when did you actually realize that yeah, this is not cool anymore? This is not... From the beginning. As in, after trying it and getting stuck on it, उससे समझ आ गई थी कि it's not cool, it's not something that you can play with. वो एक सिगरेट जो थी ना, वो आपको दूसरे सिगरेट पे पहुंचाती है, दूसरे सिगरेट, तीसरा सिगरेट पे, तीसरा, चौथा, और चौथे से बस उसके बाद आप काउंट करना छोड़ देते हैं. फील क्या होता था आपको अगर आप नहीं पी रहे हो तो? विड्रॉल्स, इंटेंस विड्रॉल्स के अंदर तो आपको बहुत ही गंदा महसूस होता था. बहुत ही इंटेंस वार्म फीलिंग आती थी आपके अंदर. यानी जैसे कि उल्टी आ रही है, जैसे कि बलगम आ रहा है, जैसे कि आपकी स्किन के अंदर से बहुत ही ऑयली होगी स्किन, और आपके सांस नहीं आ रहा है, कभी आपके मोशन लगे हुए हैं, बहुत सारे मसले होते हैं. अब पिए तो ठीक है? अभी पिए, डायरेक्टली पिएंगे, डायरेक्टली ठीक हो जाएंगे. वो फाइनली जो इतना बड़ा डिसीजन था कि आप फिर ट्रीटमेंट के लिए आए, और अल्लाह का शुक्र है कि आप रिकवर कर गए, ये पॉइंट कब आया, ये पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम कि यू लेफ्ट इस्लामाबाद? आई लेफ्ट इस्लामाबाद. एक्चुअली मैं सिस्टम बहुत ही अलग तरीके करता हूँ. आई डिड माई BS फ्रॉम अब्रॉड, बैचलर्स ऑफ साइंस. और जब मैं बैचलर्स कर रहा था तो मैंने आई वाज़न्ट ऑन द ड्रग. मैं वापस आता था, वापस शुरू करता था, वापस जाता था, वापस छोड़ देता था, विड्रॉल के थ्रू जाता था, सब कुछ कर लेता था. तो जब मैं यहाँ पर आके शुरू किया इस दफा, तो मैं फंस गया था कि मैं अब जा रहा भी नहीं हूँ कहीं और मैं यहाँ पर पी रहा हूँ. तो उस टाइम मेरे वालिद साहब ने मुझे रियलाइज करवाया कि ट्रीटमेंट कर लो, बेहतर होगा. When he came to know, उनको कब पता चला? पेरेंट्स डम नहीं होते. पेरेंट्स आर नॉट डम. दे माइट इग्नोर इट बट दे विल नो विद इन द फर्स्ट वीक ऑफ यू स्टार्टिंग अ ड्रग. तो उनका रिएक्शन क्या था? जवान बेटा हेरोइन पे लग गया है, तो ऑफ कोर्स डेविस्टेटिंग ही होगा. ये सारे जो आपको इस वक्त देख रहे हैं अपनी यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, चिल है, एक फन है, हेरोइन पी जाए, लेट्स ट्राई. व्हाट वुड यू लाइक टू से टू देम? डोंट टेक दिस इजी. It's something that's life-threatening. I feel you anyway, and every tear that I might shed, and every word I've never said. I feel you. I feel you
آرگنائزیشن کے مطابق منشیات کو استعمال کرنے والے لوگوں کے علاج پر $250 بلین کا خرچ آ سکتا ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق منشیات کے استعمال سے ہر سال 7.6 ملین لوگ ہلاک ہو رہے ہیں. شراب پینے لگتے ہیں اور شراب پیتے پیتے کچھ لوگ پھر گھر چلے جاتے ہیں, لیکن کچھ لوگ وہاں اسٹے کرتے ہیں اور جب وہ نشے میں پوری طرح مدہوش ہو جاتے ہیں اور مزید شراب پینے کی سکت باقی نہیں رہتی, تو وہ سکت واپس لانے کے لیے وہ پھر کوکین کا نشہ استعمال کرتے ہیں جو ان کو اوپر اٹھانا شروع کرتا ہے, دوبارہ جگانا شروع کرتا ہے. تو یہ اب ایک نیا خطرناک ٹرینڈ ہے جس میں وہ واپس اپنی لگام اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور اپنے آپ کو جگانا شروع کرتے ہیں ایک ڈفرینٹ خطرناک نشے کی مدد سے جسے کوکین کہتے ہیں. اور یہ بہت ہی لیتھل کمبینیشن ہے, یعنی جان لیوا حالات پیدا ہو جاتے ہیں. ہم ان کو سادے طریقے میں یہ سکھاتے ہیں کہ آپ نے اس چیز سے پیار کیسے کرنا ہے, محبت کیسے کرنی ہے جس سے آپ بہت نفرت کرتے ہیں, اینڈ وائس ورسا, کہ آپ نے اس سے نفرت کیسے کرنی ہے جس سے آپ بہت محبت کرتے ہیں, وچ از دا ڈرگس. پھر اس کے بعد ہم تھوڑا سا ایسے بھی فوکس کرتے ہیں کہ ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ اب آپ وہ کرنا سیکھ لیں جو آپ نے پہلے کبھی نہیں کیا, اور اس کا اسٹیپ بائی اسٹیپ پورا ایک پلان ہے جو کہ ہم لوگ ان کے ساتھ فالو کرتے ہیں. سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو چیز ہے اس پورے ٹریٹمنٹ پلان میں, وہ جو چینج میں ہے, وہ یہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ اپنے پرانے دوستوں کو چھوڑنا پڑتا ہے, ساتھیوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. زیادہ تر پیشنٹس کا یہ ماننا ہے کہ ہم پہلے نشہ چھوڑیں گے پھر اپنے دوست چھوڑیں گے, لیکن ہم ان کو کہتے ہیں نہیں, یو ڈو پٹ فرسٹ تھنگ فرسٹ, کہ آپ پہلا کام یہ کریں کہ اپنے دوست چھوڑیں, پھر آپ جو نشہ ہے وہ آپ کو آٹومیٹکلی چھوڑیں. مسز بخش, شادی عام طور پہ بڑے خوشگوار زندگی کی ابتدا کا نام ہے, آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ میری شادی ہوئی, I was 19 then. My husband was then going through a difficult phase because he had already lost his leg under the influence and he was then a full-blown bipolar جو کہ فیملی والوں کو بھی نہیں پتا تھا. thrill seeking behavior ان کا ہوتا ہے. ایک تو سب سے پہلے وہ جو آپ کا ہسبینڈ ہے یا آپ کا اسپاؤس ہے یا آپ کا کوئی بھی ہے لوڈ ون, وہ پرومسز بہت کرتے ہیں. اچھا لاسٹ ٹائم ڈرنک کروں گا, اچھا آج دوبارہ نہیں کروں گا. یو کین ناٹ ٹرسٹ دا پرسن بیکاز ہی از ناٹ ویل, یو کین ناٹ ٹرسٹ ہز بہیویئر. ان کا ٹریک ریکارڈ اس طرح ہے, وہ بے بس ہیں اس بیماری میں. اس میں بہت دفعہ یہ بھی میرے ساتھ ہو چکا ہے کہ ہی ہیڈ اے گن, a fully loaded pistol, and he would say I'm going to shoot myself. You know? میں بس اب آزار ہوں اپنی زندگی سے. Actually he was sick and tired. کڑوا ہے دھواں جو نگلتا ہوں, کم وقت دھوئیں میں چلتا ہوں. سگریٹ جلتی ہے میں جلتا ہوں. ٹیلیمار ٹاک شاک اپنے بہترین انٹرنیشنل کالنگ ریٹ سے کیسے کوئی رشتہ ٹوٹنے دے گا. اب بات کریں سعودی عرب اپنے پیاروں سے صرف $2.5 کے بہترین کالنگ ریٹ پر, وہ بھی بغیر کسی سبسکرپشن چارجز کے. بس سعودی نمبر سے پہلے 111 میں لائیں. ہائے, واو, ایک تو پرفیکٹ نکھار. کیسے؟ ایسے. فیئر اینڈ لولی کی نئی کریم میں ٹرائی کروں. اس کے لیے اپوائنٹمنٹ لینا پڑے گا. اپوائنٹمنٹ کریم کے لیے؟ یہ صرف کریم نہیں, فیئرنیس ٹریٹمنٹ ہے, اور فیئرنیس ٹریٹمنٹ کے لیے اپوائنٹمنٹ تو لینا ہی پڑتا ہے نا. فیئر اینڈ لولی فیئرنیس ٹریٹمنٹ, اپوائنٹمنٹ دو. ہاں ابھی پلیز. ادھر بیٹھو, آنکھیں بند, اور اب ٹریٹمنٹ شروع. New Fair and Lovely Advanced Laser جیسا Spot Treatment, De-Tanning Polish, Under Eye Radiance, Anti-Dullness Peel اور Vitamin Lightening Mask جو دے فیئرنیس ٹریٹمنٹ جیسا نکھار. واو, اچھا لگا میرا فیئرنیس ٹریٹمنٹ. اب سے فیئرنیس ٹریٹمنٹ کا اپوائنٹمنٹ روز, پر میرے گھر میں. واپس دو نا. ارے Fair and Lovely فیئرنیس ٹریٹمنٹ روز.
وہ ہم سے سینئر ہیں تو کیا ہم سے بہتر ہیں؟ کیا ہم ہار مان لیں؟ دکھاتے ہوئے بلو بینڈ گڈ فیٹ اور وٹامن سے بھرپور. بلو بینڈ روزانہ روز بڑھتے جانا. ہیروئن جو ہے وہ سب سے لیتھل ڈرگ اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اس کی سائیکولوجیکل ڈپینڈنس بہت زیادہ ہوتی ہے اور ہیروئن چھوڑنی بہت مشکل ہوتی ہے اور اگر اس کو آن یور اون چھوڑنے کی کوشش کرو تو یہ فیٹل بھی ثابت ہو سکتی ہے. اس کو کولڈ ٹرکی جسے کہتے ہیں کہ خود بخود چھوڑ دینا ہیروئن از ون آف دا موسٹ ڈینجرس تھنگس کیونکہ اس کے ودرول جو ہوتے ہیں وہ فیٹل ہو سکتے ہیں. جان لیوا کیسے ہو سکتے ہیں؟ جان لیوا ایسے ہو سکتے ہیں کہ جو طلب ہوتی ہے کیونکہ آپ کے نیورو ٹرانسمیٹرز بلاک کر دیے ہوتے ہیں اس دماغ میں وہ زندگی کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں تو اس کی آلٹرنیٹیو ہیروئن بن چکی ہوتی ہے. اگر اس کی وڈرول مینج نہ کر دی جائے اس کو ٹیپر ڈاؤن نہ کیا جائے تو اس کی کمی ہو جاتی ہے بالکل ختم ہو جاتا ہے. وہ نہ نیورو ٹرانسمیٹر آ رہا ہوتا ہے نہ دماغ میں نہ ہیروئن آ رہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے زندگی موت کے بیچ میں بندہ لڑکھڑا رہا ہوتا ہے. پہلے سے کسی کو پتا نہیں ہوتا کہ کون نشہ کرنے والا آگے جا کے ایڈکٹ بنے گا اور کون یوزر رہے گا کیونکہ اس کا تعلق ول پاور سے بالکل نہیں ہے. یہ جسمانی طور پر ہمارے جسم میں کچھ ایسی تبدیلیاں آتی ہیں جن کی بنیاد جینیٹکس میں رکھی ہوتی ہے. تو جینیٹکس میں یہ نہیں ہے کہ والد نشہ کرتا ہے تو بیٹا نشہ کرے گا. جینیٹکس میں یہ ہے کہ اگر والد نشہ کرتے ہوئے ایڈکشن میں جائے گا تو بیٹا بھی پھر نشہ کرتے ہوئے ایڈکشن میں جائے گا. سمائے گا آپ کے بھائی کے ساتھ الکوہل کا ایشو؟ ہاں جی، ہی بیسکلی ان فیملی پیپل یوز ٹو ڈرنک سوشلی مگر یہ ہوا کہ ہم نے تھوڑا سا نوٹس یہ کیا ان کا کہ ذرا گلاس ڈرائنگ روم میں بھی ہے باتھ روم میں بھی پڑا ہوا ہے. ذرا آڈ ہمیں لگا یہ کیا ہے بیکاز اٹ از ناٹ ہاؤ ون ہیلدی پرسن ڈرنکس. مگر پولائٹ ہم لوگ شاید زیادہ تھے پوچھ نہ پائے. اس طرح بڑھتے بڑھتے دیکھا کہ ہی واز پوسٹڈ ان دبئی ایز ہیڈ آف دا ریجنل ہیڈ آف اے بینک. تو وہاں بھی کیا کہ جی دوپہر کو کھانے کے وقت گھر آنے لگے اور پہلے تو بڑے سارے خوش تھے کہ دیکھو کتنا کیئرنگ مگر ہی کیم ہوم اینڈ ہی وڈ اسٹارٹ ڈرنکنگ اینڈ دین ہی وڈنٹ گو بیک ٹو دا آفس. After years of drinking and all this, he ended up with end-stage cirrhosis, liver cirrhosis. ہم لوگ کیونکہ اتنے گیو ان کرنے والے اور فلیکسیبل اور کوآپریٹ کرنے والے جنرلی فیملی تھے کہ اس سے پہلے تک تو ہمیں خیال ہی نہیں آیا کہ ہم انہیں کہیں کہ واٹس ہیپننگ، پوچھا بھی نہیں. پر جب سیروسز ہوا اور ڈاکٹر نے کہا کہ ان کو تو لیور ٹرانسپلانٹ کی ضرورت ہے. عجیب بات یہ ہے کہ ڈاکٹرز نے یہ نہیں کہا کہ یہ سیکنڈری ہے، الکوہول انڈیوسڈ ہے، الکوہول بند کریں. یہ ہمیں بعد میں پتا چلا. اچھا. سو پرائمری چیز کو ڈیل کرنے کے لیے ہم نے کہا ہماری تو بات نہیں مانتے. ایوری ٹائم وی برنگ دس ٹاپک آپ کے جی اصل بھائی ڈرنک نہ کرو. ڈاکٹر دے ہولو وی وونٹ ایون directly, go get your health checked. This is how we'd say. Was he married at the time? He was married. 4 children. 4 Lovely children. But now he's out of it? He's... Unfortunately, he passed away 2 months ago. And an old friend of his offered him a glass of wine. And he thought, what's a glass of wine? And he had that, but then he tumbled into a full relapse because بیماری تو یہ ہے نا کہ نہ کر نہیں سکتے. After you take one, you cannot say no. That is basically the problem. ابھی تو we were just being nice and loving family. اور جب وہ نہیں مانتے تو پھر obviously موڈ بھی خراب ہوتا تھا، پرووکنگ بھی ہوتی تھی، سب کچھ بوٹلز چھپاتے تھے، گراتے تھے، فلش میں الٹاتے تھے، سارا کچھ جو کہ اس ڈیزیز کے ساتھ ہوتا ہے. یہ باہر جانا، سوشل کرنا، ہینگ آؤٹ کرنا ریسٹورینٹس میں یوز ٹو مطلب بوٹلز کور کر لینا. بوٹل کور آپ نے یہ ایکسپیرینس کیا، دیکھا ہے؟ ایکسپیرینس ہمارا وی ڈو اٹ. مطلب میں دوسروں کو کیا کہوں، ہم خود کرتے تھے. کیا مسئلہ کہ جی سردیوں کے دن ہے، بڑے بڑے کوٹ ہیں اچھا بوٹل کے اندر، اور پھر ہم ہنس رہے ہیں ایک بوتل گر گئی اور سب ہنس رہے ہیں کہ دیکھو یہ کیا ہو گیا. ہم ہر چیز ہنس کے گزار دیتے تھے.
नॉट रियलाइजिंग. यानी आपने कवर किया, रेस्टोरेंट्स में चले गए तो वो सर्व कर दिया करते थे? सर्व कर देते थे. वो इस तरह करते थे कि वो टी पॉट्स में डाल के दे देते थे. सो वाइन होती थी तो इट यूज्ड टू लुक लाइक ग्रीन टी एट टाइम्स, इट वाज वाइट वाइन और समथिंग के अच्छा कावा पी रहे. As I said, the use of alcohol has been common in our family. It's not something that's new. It has been there for generations. और अब हमें बताया जाता है कि स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए लोग पीते थे, सोशलाइजिंग के लिए भी. अब there are better ways of managing stress. We don't need to, hug something that's so devastating. और ग्लैमर में यहाँ कौन सी ड्रग ली जाती है? सिगरेट, चरस, शराब, इसको तो वो समझते हैं कि ये तो कोई बात नहीं, हालांकि यही गेटवे ड्रग्स हैं. और दूसरी बात ये कि फिर जब कोई हेरोइन और कोकेन में फंसता है तो फिर कहते हैं अच्छा वो ड्रग्स में फंस गया है. सो ऐसी बात नहीं है. जो भी सिगरेट पीता है वो ड्रग में है, जो चाय पीता है वो भी ड्रग में है. मनशियात का इस्तेमाल क्या सिर्फ गरीब, बेरोजगार और नाकाम इंसान किया करते हैं जो दुनिया को तो ना बदल सके इसलिए ख्याली दुनिया में रहने को तरजीह देते हैं, या बात कुछ और है? दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा परसेंटेज किसी शोबे में नशा करने वालों की अगर कोई है तो वो डॉक्टर्स की है, उसके बाद साइकोलॉजिस्ट की है, फिर स्पोर्ट्समैन की है. लोग कहते हैं लो जी खेलों की फैसिलिटीज हों तो फिर लोग नशा नहीं करेंगे. दुनिया में स्पोर्ट्समैन बहुत नशा करते हैं. दुनिया में सेलिब्रिटीज जो कि कामयाब हैं, जिनके दौलत की फरावानी है, वो सबसे ज्यादा नशा करते हैं. नशा करने वाले लोगों में कहा जाता है जी बेरोजगारी नशे का बायस नहीं, बेरोजगारी नशे का बायस नहीं है, बेरोजगारी नशे का नतीजा है. ऐसे कहते हैं कि जी उनको डिवोर्स हो गई तो उन्होंने नशा करना शुरू किया. एक्चुअली नशा करना शुरू किया तो डिवोर्स हुई. तो बहुत दफा पता नहीं चलता कि अंडा पहले कि मुर्गी पहले. लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आप खोज लगाएंगे तो आपको पता चलेगा कि पहले मनशियात का धंधा शुरू हुआ, ये गोरख धंधा चलते चलते फिर नुकसानात का बायस बना. परफॉर्म की उसकी तरफ आते हैं, यानी डू यू टीच पीपल के हाउ टू से नो टू योर ओल्ड फ्रेंड्स? यस. हाउ वुड यू डू दैट? मैं इस तरह से कर सकती हूँ कि आप अगर मेरे ओल्ड बडी बन जाएं, अच्छा ये लो सिगरेट तो पियो ना यार, बड़ा अर्सा हो गया इकट्ठे बैठ के सिगरेट नहीं पी. हेलो आसमा, बढ़िया से बात, तुमसे मुलाकात हुई, बड़ी अच्छी लग रही हो. अब ये बताओ कि मौसम अच्छा है, चलो सिगरेट पीते हैं. ये लो. नहीं यानी थैंक यू फॉर दी ऑफर, बट ये कि मैं तो अब ये सिगरेट छोड़ चुकी हूँ. इतने अरसे बाद मिले हैं, एक सिगरेट का ही कहा है, क्या हो गया? छोड़ चुके हो, छोड़े रखो, ये तो पियो. नहीं एक्चुअली आई वॉज हुक्ड अप विद द ड्रग्स और मैं अब रिकवरी में हूँ और मेरे लिए अच्छा इनहेल ना करना, स्मोक को इनहेल ना करना, वैसे ही पाफ लेके टेक. नॉट इन एनी केस, डोंट इंसिस्ट मी. ये क्या दोस्ती हुई? तुम तो बदल गई हो बिल्कुल, तुम्हें खुशी नहीं हुई मुझसे मिलकर? नहीं, आपसे मिलकर खुशी बहुत हुई है. आपकी और मेरी दोस्ती मेरे लिए बहुत वैल्यूबल है, बट सिगरेट इज नॉट वैल्यूबल फॉर मी एनी मोर. So that's how you treat it. Interesting. कि 300 साल से तो उसका एक सीधा साधा तरीका समझा जाता था कि रिहैब में जाके दाखिल करा दें, आज से नशा बंद, आज से दुनिया से रास्ता खत्म. लेकिन किसी नशे के मरीज के लिए ये एक डरावना ख्वाब होता है कि आप उसे कहें कि जी आज से आप रिहैब में चले जाएं, आज से आपका नशा बंद हो जाएगा, तो वो समझेगा जैसे उसके पांव के नीचे से जमीन खींच ली गई है. लेकिन दुनिया में अब 4 में से 3 मरीजों का इलाज कामयाबी से आउटडोर बुनियादों पर किया जा सकता है कि वो घर से आता है, काउंसलिंग लेता है, वापस चला जाता है. उसमें पहले दिन आगाज से ही वो नशा बंद नहीं करता, वो आहिस्ता आहिस्ता ऐसी स्किल्स सीखता है जिनको हम लाइफ स्किल्स कहते हैं, और ऐसे टाइम पे काउंसलिंग के लिए आता है जबकि वो बिल्कुल देखने में ठीक ठाक होता है. और वो अपनी काउंसलिंग स्किल्स सीखते सीखते और अभी नशे को इब्तिदा में जारी रखते हुए जब वो उसी माहौल में रहते हुए अपने अंदर तब्दीली ला रहा होता है, तो ये तब्दीली ज्यादा कारआमद और देरपा होती है.
सब कुछ बदलता रहता है और इसे बदलते रहना है कि यही कानून फितरत है। इंसान भी बदलता है और उसके हालात भी। देखना सिर्फ ये होता है कि हालात इंसान को तब्दील करते हैं या इंसान हिम्मत करके हालात को ही बदल डालता है। नौजवानी, बेफिक्री, दोस्तों की महफिल, ये सब मिलकर किसी को भी रास्ते से हटा सकती है और गलती भी इंसानों से ही हुआ करती है। मगर हतमी तौर पर याद सिर्फ ये रखना चाहिए कि रब्बे कायनात की बनाई हुई इस हसीन दुनिया में कैफो सरूर के बेशुमार इंतजाम मौजूद हैं। परिंदों का चहचहाना, आसमान से होती ये हसीन बारिश, छाए बादल, सुनहरी धूप, बहता पानी, झीलें, झरने, समंदर, दरिया, फूलों का महकना और सबसे बढ़कर इंसानी रिश्ते। बात सिर्फ तवज्जो और नजर जमाने की। आंखें हैं धुआं धुआं, नम है सारी बत्तियां, आस पास कुछ नहीं, जी उदास है जरा, दर्द सब्ज है अभी, मुझको रास है जरा, तो भूख दे रे, भूख दे रे, भूख दे एलेक्स डाले हैं मतलब उनमें हिफाजती इकदामात कुछ नहीं? हिफाजती इकदामात नहीं है, जो भी जाएगा अपनी जान पे खेले। अपनी कैंची, ब्लेड और कटर से मैंने ये डिफ्यूजिंग की थी। करते हमें, लेकिन नाम बनता है पुलिस का, वो तो दूर भाग जाते हैं। बम को नकारा बनाते हैं, लोगों की जानों को हिफाजत देते हैं, उसके बावजूद हमें शाबाश भी नहीं दी जाती। अपने मुल्क के शहरियों के बिहाफ पे मैं आपको सलूट करता हूँ। शुक्रिया सर।